अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ज़ाहिद नवाज़ टीवी और मैंने आपको पिछली वीडियो में ये कहा था कि मैं आपको वो बताऊंगा कि कैसे मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल बाहमी ताउन का तरीक़ी मुआहदा हुआ था। वो आज हम आपको बताते हैं कि जो 2020 को मुआहदा हुआ था वो क्या था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालसी में मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान बाहमी ताउन का तरीक़ी अमन मुआहदा 13 अगस्त 2020 को तय पा गया, जिसके तहत इसराइल गरब उर्दन के इलाकों जोदिया और समारिया का अपने साथ इल्हाक मुअत्तल कर देगा। तमाम मसाजिद मस्जिद अक्सा की ज़ियारत और नमाज अदा कर सकेंगे। बैतुल मुक़द्दस के दीगर मकामात भी तमाम मज़ाहिब की इबादत गुजारों के लिए खोल दिए जाएंगे। दोनों ममालिक सफारती और तजारती तल्लुकात कायम करेंगे और बराह रास्त परवाज़ें चलाएंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल में सरमायाकारी करेगा। फ़लस्तीनी क़यादत और ईरान ने मुआहदे को गद्दारी से ताबीर करते हुए मुस्तरद कर दिया। दूसरी तरफ इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा कि मुआहदे के तहत गरब उर्दन के इलाकों से इल्हाक मुअत्तल किया गया है, लेकिन वो अपनी सरज़मीन से दस्तबरदार नहीं हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी वाज़ह किया कि वो फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान कोई समझौता तय पाने तक मकबूजा बैतुल मुक़द्दस यरूशलेम में अपना सफारत खाना नहीं खोलेंगे। यह मुआहदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, अबू धाबी के वली-अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद नहयान और इसराइली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू के दरमियान मुज़ाकरात के नतीजे में सामने आया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदे तय पा जाने के बाद ट्वीट किया, एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू, हमारे दो करीबी दोस्त ममालिक मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान तरीक़ी मुआहदा हो गया है। इस मुआहदे को मुआहदा इब्राहिम अकॉर्ड अकॉर्ड का नाम दिया गया है। इस मुआहदे की तफसीलात फ़ोन कॉल पर तय हुए। ये अजीब बात है, इस मुआहदे की तफसीलात फ़ोन कॉल पर तय हुई। टेली कॉन्फ्रेंस में सदर डोनाल्ड ट्रंप, शेख मोहम्मद बिन ज़ायद और इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने शिरकत की। इस मुआहदे पर पहुंचने से कबल फ़रीक़ैन के दरमियान तवील मुज़ाकरात और गिफ्ट व शनीद जारी थे। इसमें सदर ट्रंप के मशीर खास अमेरिका में इसराइली सफ़ीर डियोड फ्राइडमैन और मशरक़ी वस्ता के सफ़ीर वी ब्रोकोविच ने कलीदी किरदार अदा किया। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल की तरफ से मुश्तरका अलामिया जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि इस तरीक़ी सफारत ब्रेक थ्रू से मशरक़ी वस्ता में अमन को फ़रोग़ मिलेगा, खता तरक्की करेगा, शरह नमू बढ़ेगी, जदीद टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ हासिल होगा, अक़वाम मुत्तहिदा के रिश्ते मज़बूत होंगे। बयान में कहा गया कि मुआहदे से साबित होता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल एक नए रास्ते पर चलना चाहते हैं, जिससे खित्ते को फिर भरपूर सलाहियतें बरोए कार लाई जा सकेंगी। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद ने कहा कि इस मुआहदे के बाद फ़लस्तीनी इलाकों का इसराइल से इल्हाक रुक जाएगा। इस मुआहदे के तहत दोनों मुल्क बाहमी तल्लुकात के क़याम के लिए ताउन की नई राहें तलाश और एक नक्श राह मुतय्यन करेंगे। मुश्तरका अलामिया में मज़ीद बताया गया कि सदर ट्रंप की दरख्वास्त और मुत्तहिदा अरब अमारात के मजबूत मौक़िफ़ की बुनियाद पर इसराइल फ़लस्तीनी इलाकों को अपनी खुद मुख्तारी में शामिल नहीं करेगा। अब इसराइल अरब और मुस्लिम दुनिया के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात बनाने संवारने पर तवज्जो मरकूज करेगा। अमेरिका, अमारात और इसराइल दीगर मुल्कों को भी इस सफारती अमल में शामिल करेंगे और इस नस्ल ऐन के असूल के लिए मुहिम चलाएंगे। अमारात और इसराइल को कोरोना वैक्सीन की तैयारी में भी फौरी और भरपूर ताउन के साथ साथ वैक्सीन की जल्द इजरा करेंगे। इन काविशों की बदौलत मजहब से बाला होकर सब लोगों की जान बचाने में मदद करेंगे, ये बात की गई। देखे अब मजीद इसके बात करते हैं इस पर कि फ़लस्तीनी हकाम का कहना था कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात UAE के दरमियान होने वाला मुआहदा फ़लस्तीनियों की नुमाइंदगी नहीं करता। दोबारा सुन लें, फ़लस्तीनी हकाम का कहना था कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात UAE के दरमियान
ہونے والا معاہدہ فلسطینیوں کی نمائندگی نہیں کرتا کیونکہ وہ اسرائیل کے حق میں تھا۔ حماس کا کہنا تھا کہ معاہدہ فلسطینی عوام کے ساتھ غداری کے مترادف ہے۔ تنظیم آزادی فلسطین PLO کے ممبر حنان اشرفی کا کہنا تھا کہ متحدہ عرب امارات اسرائیل کے ساتھ اپنے خفیہ معاملات پر کھل کر سامنے آیا ہے۔ معاہدے کا مقصد اسرائیل کو نوازنا ہے۔ پہلے بھی انہوں نے اسرائیل کو نوازا، 57% جو حصہ تھا وہ اسرائیل کو دے دیا، اور صرف 43%، آپ دیکھیں 43% حصہ جو کہ فلسطین کو ملا۔ تو یہ کیا فلسطین کا حصہ تھا؟ فلسطین تو 100% اس کا حصہ تھا، جس کو 43% دیا گیا، اور اسرائیل جو 14 مئی 1948 کو اپنے قیام کا اعلان کرتا ہے اسے 57% دے دیا جاتا ہے۔ مزید ہم آپ کو بتاتے ہیں، فلسطین کوئی اسلامک جہاد موومنٹ نے بھی اس معاہدے کو ہتھیار ڈالنے کے مترادف قرار دیا۔ فلسطینی صدر محمود عباس کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا کہ یہ امن معاہدہ مستقبل میں فلسطینیوں کے لیے مزید مسائل پیدا کرے گا۔ اسرائیل صرف اپنے مقصد پورا کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق فلسطینی صدر محمود عباس نے اسرائیل اور UAE کے ڈبل کے بعد فوری طور پر فلسطینی سیاست لیڈرشپ کے ساتھ تبادلہ خیال کرنے کے لیے اجلاس بلایا۔ ایران نے معاہدے کو شرمناک قرار دیا۔ ابوظہبی کے ولی عہد شیخ محمد زید نے ٹویٹر پر اس معاہدے کی تصدیق کی اور کہا کہ اس کے تحت اسرائیل مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے بعض علاقوں پر اپنی خود مختاری کے نفاذ کے منصوبے سے دستبردار ہو جائے گا۔ بحرین نے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ اس معاہدے نے مشرق وسطیٰ میں امن کے امکانات کو فروغ دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان نے کہا کہ سیکرٹری انتونیو گوتریس نے مشرق وسطیٰ میں امن اور سلامتی کو فروغ دینے والے کسی بھی اقدام کا خیر مقدم کیا ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کے وزیر خارجہ ریاض الملکی نے ایک بیان میں کہا کہ صدر محمود عباس کے حکم پر معاہدے پر بطور احتجاج UAE سے اپنا سفیر واپس بلا لیا ہے۔ سر یہ ہمیشہ سے ایسا ہوتا آ رہا ہے۔ دیکھیں جو بر صغیر تھا، بر صغیر میں ایسے ہی ہندوستان داخل ہوئے تھے، انگریز داخل ہوئے تھے ہندوستان میں، اور بر صغیر میں داخل ہوئے اور ایک لالی پاپ دیا کہ آپ یہ لالی پاپ کھائیں، اور ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسے قابض ہوتے ہیں کسی کنٹریز پر۔ اور یہی جو 2020 کا تھا، ان کو پتا تھا کہ ہم ماس جو ہمیں چھوڑے گی نہیں، تو PLO نہیں، الفاتح یہ ہمارے ساتھ لڑتے رہیں گے، ہمیں چھوڑیں گے نہیں۔ تو اسی وجہ سے انہوں نے ایک لالی پاپ دکھایا کہ آپ یہ کھائیں، آپ آرام کریں۔ تو یہ جو ہے نا یہودی اسرائیل، یہ کوئی چند دن کا پلان نہیں کرتے ہیں، یہ کچھ زیادہ پلان کرتے ہیں کہ ہم اگر ان کے ساتھ معاہدہ کر لیتے ہیں، یہ معاہدے میں پھنس جائیں گے۔ جیسے ترکی میں معاہدہ ہوا تھا 1923 میں، 2023 میں معاہدے کو ختم کیا گیا۔ تو بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ یہ ہمیں پھنساتے ہیں ان معاملات میں کہ جی معاہدہ ہو گیا، اور مسلمان اپنے معاہدے سے انہیں پتہ ہے کہ پھرنے والے نہیں ہیں، اور یہ اپنے معاہدے توڑ دیا کرتے ہیں، اور ان کی خلاف ورزی کرنا ان کا منشور بن چکا ہے۔ تو یہی بات تھی، یہ اسی وجہ سے مصر جو ہے آج غزہ میں ان بچوں کے لیے امداد فراہم نہیں کر سکتا، باقیوں میں نہیں ہو سکتا۔ کہ سر یہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ یہی وجہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے تو متحدہ عرب امارات کے جو بھی ملک ہے، علاقے ہیں، وہ جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے، اور جب اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے تو پھر کوئی مشکلات کا سامنا کرنا انہیں نہیں پڑے گا، اور اسرائیل جو ہے پورے ملک میں، پورے ورلڈ میں جو ہے اپنی دھاک جما سکے گا، اور مزید وہ اپنے ہتھیاروں کی سپلائی اور سارے کام کر سکے گا۔ امریکہ کھل کر اس کی مدد کر سکے گا اگر یہ معاہدہ ہو جاتا۔ یہ معاہدے کی جو ہے کافی سارے ایرانی صدر نے اس کی مخالفت کی۔ نیتن یاہو چاہتے تھے، اسرائیلی نیتن یاہو چاہتے تھے کہ یہ کام تو ہو جائے، ہمارے لیے بہت بینیفٹ ہے، یہ تو موئے لگ جائے گی، 57% ہمارے پاس تھا تو ہم باقی بھی اسے قابض کر لیں گے۔ شام کے کچھ علاقے انہوں نے کیے تھے لبنان کے، تو یہ سارے علاقے جو ہیں ہمارے انڈر آ جائیں گے تو ہم تو موج کریں گے، لیکن یہ نہ ہو سکا۔ اور یہ جو ہے مسلم کنٹریز کو سوچنا چاہیے، بہت لمبی پلاننگ ہوتی ہے ان کی کہ ان کو تباہ کرنے کے لیے کس طرح ہم پلان بنائیں، کس طرح ان کے ساتھ کام کیا جائے۔ تو برائے مہربانی آپ سے درخواست ہے کہ مسلم کنٹریز جٹ جائے، ابھی بھی وقت ہے، ورنہ یہ ہمیں نوچ کھائیں گے اور ہمیں چھوڑیں گے نہیں۔ تو ہمارے چینل کے ساتھ جڑ جائیے، مزید اس کے بارے میں ڈسکشن ہوگی انشاءاللہ۔ پھر آپ